बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, गुज़श्ता ईद मुबारक आप सबको। मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर एम अली, एस्ट्रोलॉजर, फेसबुक और यूट्यूब से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआ हमेशा आपके लिए यही होती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके और आपके प्यारे रिश्तों के जो मामलात हैं दीन और दुनिया के, उनके अंदर बेहतरीन जो हैं वो मौक़े दे आप लोगों को, और आपकी जो परेशानियाँ मुसीबतें अल्लाह ताला उनको अपनी रहमत के सदके दूर फरमाए। आमीन सुम आमीन। आई होप कि ईद अच्छी गुजर गई होगी और कुर्बानी और ये सारी चीज़ें जो हमारी एक सोसाइटी का हिस्सा है, इससे आप लोग गुजरे होंगे। और उन लोगों का भी ख्याल आपने ज़रूर रखा होगा कि जो इस्तेदाद नहीं रखते थे कुर्बानी की, यकीन है मुझे आप पे। और दूसरा ये है कि जो लोग परदेश में जिन्होंने ईद मनाई है, हमारे पाकिस्तानी, उनको बल्कि ये पैगाम है कि अल्लाह करे कि हमारे मुल्क में मामलात ऐसे हों और होते हुए नज़र आएंगे इंशाअल्लाह। हम बेहतरी की तरफ हैं कि आप लोग भी आएँ यहाँ पे, आप लोगों के वहाँ पे भी मामलात इस तरह के हों, ठीक है। जब आपका दिल करे, जब भी मामलात हों ईद वाले, शबरात वाले, कोई खुशी है, कुछ है, तो आप अपने वतन अज़ीज़ में बग़ैर किसी झिझक के, बग़ैर किसी सोच के, विदाउट हैविंग एनी सेकंड थाट आप पहुँचें और शामिल हों इन सारी चीज़ों के अंदर। अच्छा व्यूअर्स, अब हॉरोस्कोप का वीक है और नया वीक शुरू हो गया है, तो हम हमेशा यही बात करते हैं कि वक्त जो है एक गुज़र जाता है और एक गुजारना पड़ता है। तो कोशिश कीजिए कि जो वक्त है उसको अपने हिसाब से अल्लाह से दुआएं करके अच्छे तरीके से गुजारें, और ऐसे बन जाएं कि दूसरों के लिए जो वक्त है वो भी आप मतलब आपकी तरफ से कुछ चीज़ें ऐसी हों कि उनका वक्त भी खूबसूरत हो जाए। और दूसरों के लिए दुआ किया करें पहले और अपने लिए किया करें बाद में, ताकि आपके काम भी हो जाएं और दूसरों के मामलात हैं अल्लाह ताला उनके ऊपर भी कुन फरमा दे। आगाज़ करते हैं जनाब नए वीक का जो भी कैलकुलेशन है, अल्लाह का नाम लेके शुरू करते हैं। देखें, ये कैलकुलेशन है बाकी करना मेरे पाक परवरदिगार की पाक ज़ात ने है, पंचतन पाक के सदके। तो आगाज़ करते हैं जनाब एरीज से। एरीज जो है, इसको इंग्लिश में तो एरीज कहा जाता है, बुर्ज हमल जो है इसको कहा जाता है अरबी, उर्दू और फ़ारसी में। और इसका जो अरसा है जो कंसिडर किया जाता है, जो इस अरसे में पैदा होते हैं लोग, वो है 21 मार्च से 20 अप्रैल तक का। और इसका जो हाकिम सयारा है वो मरीख है, जिसको हम मार्स कहते हैं। और इन डेज़ में जो बच्चे या बच्चियां पैदा होती हैं, उनके नाम आप रखिए अलिफ, लाम और ऐन से। और नाम का जो इम्पैक्ट है, याद रखिएगा कि हमेशा ज़िंदगी में बड़ा बेहतरीन या बदतरीन, ये दो ही चीज़ें साबित होती हैं। तो बेहतर ये है कि जो हरूफ मंसूब हैं उनसे रख लें, वरना हमने एक दो वीडियोस आपकी खिदमत में पेश की हैं कि अगर नामों के साथ कोई प्रॉब्लम आ रही है तो ये दुआ जो है ये आप कर लें, अल्लाह ताला बेहतरी कर लेता है। क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है ना सिर्फ समीउद दावात है, मुस्तजाबुद दावात भी है, कबूल मंजूर भी फरमाता। अच्छा, अलिफ, लाम और ऐन इसके हरूफ हैं। और जो दिन है सारे बेहतरीन मेरे प्यारे रब के दिन, इसके लिए दिन जो है कंसिडर किया जाता है मंगल। और इसका जो अदद है वो बनता है, जो आप पूछते हैं लकी नंबर, वो 9 है। और जो रंग है इससे मंसूब वो सुर्ख रंग है या किरमजी रंग है। आप इस रंग को अगर इस्तेमाल करते हैं या इस्तेमाल करती हैं तो ये यकीनन आपकी जो शख्सियत है उसके ऊपर एक बड़ा बेहतरीन किस्म का जो इम्पैक्ट है ना, वो मुरतब करता है, क्रिएट करता है, ठीक है। अब जो पत्थर है या जेम स्टोन है जो इससे रिलेट हम करते हैं एरीज से, वो है याकूत, मरजान, सुर्ख हकीक और हीरा। ये जो जेम स्टोन्स हैं ये आप पहन सकते हैं। और इसका इम्पैक्ट जो है वो तकदीर पे कोई डायरेक्ट इम्पैक्ट नहीं है कि जनाब आप ये पहनेंगे और तकदीर जो है वो ऐसे हो जाएगी। बॉडी एनर्जीज़ जो हैं आपकी वो बेहतर होती हैं अगर आप इसको बतौर दवा इस्तेमाल करते हैं, बतौर प्लानिटरी रेमेडी अगर आप इसको यूज़ करते हैं, तो ये चीज़ बेहतर कर देती है चीज़ों को।
अच्छा जी, अब हम आते हैं कि ये हफ्ता जो है इसकी कैलकुलेशन क्या है। तो जो एरीज वाले हैं उनके लिए ये है कि जो मोहब्बत से, लव से, अफेक्शन से रिलेटेड मामला हैं वो बड़े सेंसिटिव रहेंगे। मोहब्बत जो है, पेरेंटल लव की भी बात हो रही है, बच्चों की टुवर्ड्स पेरेंट्स भी बात हो रही है, लाइफ पार्टनर्स की मोहब्बत भी बात हो रही है, बहन भाइयों की भी। ओवरऑल जो मोहब्बत से रिलेटेड मामला हैं या जो पसंद करते हैं लोग एक दूसरे को, उनसे रिलेटेड जो मामला हैं मोहब्बत के, उनमें हसासियत रहेगी इस वीक में। बाकी ये है कि जज्बात पर काबू रखने का जो फ़न है ना, वो सीखें। आप लोग जज्बात से एट टाइम्स एरीज वाले ना बिल्कुल आउट हो जाते हैं और फिर प्रॉब्लम फेस करते हैं। तो इस हफ्ते भी जो जज्बात हैं उन पर काबू रखें, वरना ये है कि मुश्किल जो है वो हो सकती है, खुदा ना खास्ता रिश्तों के अंदर भी और जो आपके दुनियावी दीगर मामला हैं उनके अंदर भी। तो आपने ख्याल रखना। अच्छा, औलाद की वजह से जो परेशानी है वो पॉसिबल है, अल्लाह ना करे वो हो सकती है। मिसाल के तौर पे जो शादीशुदा बच्चे हैं आपके, उनकी तरफ से कोई परेशानी खुदा न खास्ता आ सकती है, या जो बच्चे आपके परदेश में हैं उनकी तरफ से कोई खुदा न खास्ता परेशानी आ सकती है। तो उसके लिए मैं आपको सदक़ात बताऊँगा। वो आप अपने लिए तो करें, मगर तसव्वुर में रख के आप अपने बच्चों के लिए भी करेंगे तो वो चीज़ जो है सदका तो बला टालता है। अच्छा, फिर यह है कि सरमायाकारी आपने इस वीक में कोशिश कीजिए कि मोहतात रहें। कोशिश करेंगे ना करें इस वीक में, अगर करना है तो फिर तो थोड़ा सा वेट करें, और बहुत ही अशद ज़रूरत है फिर बहुत कैलकुलेटेड रिस्क लेके फिर सरमायाकारी करें और तसल्ली अच्छे तरीके से कर लें। अच्छा, दोस्त जो हैं इस वीक में आपके साथ कोऑपरेट करते हुए नज़र आते हैं, और मुलाजमत पेशा जो अफराद हैं उसमें ख़वातीन हैं, हज़रात हैं, कॉन्फिडेंशियल जो डॉक्यूमेंट्स हैं या ऑफिशियल सीक्रेट्स हैं या जो कॉन्फिडेंशियल चीज़ें जो आपकी कस्टडी में हैं, उनका इजहार सिर्फ कंसर्न लोगों के साथ करें, ओपनली ना करें। इस हफ्ते में ये है कि अगर खुदा न खास्ता इस तरह की मिस्टेक कर देते हैं तो फिर जॉब के ऊपर जो है वो प्रॉब्लम आ सकती है। और दूसरा ये कि जज्बाती रवैया जो मुलाजमत पेशा अफराद हैं वो उससे गुरेज करें। फिर जो बैरून मुल्क का प्लान कर रहे हैं लोग एरीज वाले, उसमें थोड़ी सी ताख़ीर है, और जो हासिदीन हैं वो भी आपको नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो कोशिश करें अभी थोड़ा सा इसको डिले कर दें। अच्छा, ये मैं आपको बताने लगा था कि अगर आप मिसाल के तौर पे कोई अनड्यू बात को कैरी फॉरवर्ड करते जाएंगे, बहस मुबाहिसा करते जाएंगे, अपनी किसी स्ट्रेस, किसी परेशानी को लेके लोगों के साथ बहस मुबाहिसा करेंगे, तो वो चीज़ जो है वो ख़राब करेगी। तो आपने बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है। मैं अब आपको बताता हूँ कुछ पढ़ने के लिए जो इस वीक में आप विरद रखें अपना। आपने ये करना है कि आपने या मुइज़, इज़्ज़त देने वाला अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का पाक नाम है। या अल्लाह हो या मुइज़ जो है, इसकी तस्बीह हर नमाज के बाद आप एक तस्बीह कर लें, या इस तरह कीजिए कि आप 3 तस्बीहें जो हैं वो फजर के बाद कर लें और 2 तस्बीहें इशा की नमाज के बाद जो है वो आप कर लें। या अल्लाह हो या मुइज़, अव्वल आखिर ढेरों दरूद शरीफ जो है वो पढ़ें, मगर एटलीस्ट 11 दफ़ा जो है अव्वल व आखिर दरूद आप पढ़ें, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो आल औलाद है उस पर दरूद भेजें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम वक्त इसी अमल में मसरूफ़ है। आपके लिए जो सदक़ात हैं वो मैं आपको बता देता हूँ, जो मैंने आपसे अर्ज़ किया ना, आप अपने लिए भी दें और जहन में बच्चों का तसव्वुर भी करके, जो दूर हैं या जो करीब भी हैं उनके लिए आप दें। अल्लाह पाक कबूल फरमाएगा इंशाअल्लाह। आप दे सकते हैं गंदम, काला गुड़, दाल मसूर, बड़ा गोश्त दे सकते हैं, सुर्ख कपड़ा दे सकते हैं, सरसों का तेल दे सकते हैं सदक़े में, और ज़िंदा जानवर जो है वो आप दे सकते हैं। ये सारी चीज़ें नहीं देनी, जो इस्तेदाद है आपकी उसके हिसाब से जो है आप सदका दें। और सदका जो है वो बला को, हत्ता कि बहुत सारी जगहों पे पढ़ा भी है, लिखा भी है और आजमाया भी कि मौत तक को वो टाल देता है। तो अपना ख्याल रखें, ये काम ज़रूर करें। जी नाज़रीन, अब हम बात करते हैं अगले बुर्ज की, जो है टॉरस।
इंग्लिश में हम इसको बोलते हैं टॉरस, और उर्दू अरबी फ़ारसी में हम इसको कहते हैं सौर। सौर भी कहते हैं ये लोग, बट सौर जो है वो ज़्यादा बेहतर है। और इसका जो अरसा है वो 21 अप्रैल से 21 मई तक इसको जो है वो कंसिडरेशन में रख के तो टॉरस को पढ़ा जाता है। और इसका जो रूलिंग प्लैनेट है वो वीनस है, जिसको ज़ोहरा कहा जाता है। और इसके अलावा इसके जो मंसूबी हरूफ हैं वो बे और वाव हैं। इससे नाम आप रखते हैं अगर बच्चों बच्चियों को, तो बड़ा बेहतरीन इम्पैक्ट जो है वो लाइफ पे उनके आने का इम्कान है। अल्लाह ताला सबके लिए खैर करे, आमीन सुम आमीन। और इसका जो जुमे वाला दिन है ना, वो हाकिम दिन कंसिडर किया जाता है। और दिन तो सारे अल्लाह ताला के बेहतरीन है। अब जुमे वाला दिन जो है वो इन कंसिडरेशन रखें अपने, कोई आपने अच्छे काम करने हैं, कोई बिज़नेस करना है, कोई रिश्ता बच्चे का बच्ची का अपना, या जो भी सिलसिला है, 7 कामों के लिए जुमे का दिन का इंतखाब करें। वैसे भी जुमतुल मुबारक कहा गया इसका। और इसका जो लकी नंबर है दैट इज़ 6 नंबर है। और हल्का नीला या सब्ज़ रंग जो है वो इसके लिए बेस्ट कलर्स प्रपोज किए जाते हैं। और जो जेम स्टोन है वो आप पहन सकते हैं, ओपल और सब्ज़ पुखराज जो है वो आप पहन सकते हैं। और इससे ये होगा कि बॉडी एनर्जीज जो हैं वो इस लेवल पे आएंगी कि आप ज़िंदगी के बहुत सारे काम बेहतर तरीके से परफॉर्म करना शुरू कर देंगे। ठीक है जी। अब हम आते हैं आपके इस हफ्ते की तरफ। आपने थोड़ा सा ध्यान रखना है कि लड़ाई झगड़े से रिफ्रेन करना है। लड़ाई झगड़े का अंदेशा है, लिहाजा आपने अपने गुस्से पे जो है ना वो काबू रखना है। और अगर आप इस चीज़ से निकल जाते हैं, कंट्रोल रखते हैं, तो बाकी जो है ना मामला वो इस तरह का है। ये बेसिकली जो हफ्ता है ना, ये आपके वही वाले जो मामला हैं, करीबी रिश्तों वाले, उनके साथ मोहब्बत वाले, प्यार मोहब्बत और नए रिलेशंस बनाने का हफ्ता है ये। मौके आपको मिलेंगे इसके अंदर कुछ जगहों पे, फंक्शंस में, मीटिंग्स में जाने के, तो उसमें बहुत ज़्यादा चांसेस ये नज़र आते हैं कि टॉरियंस जो हैं इस हफ्ते में नए अच्छे लेवल के रिलेशनशिप्स जो हैं वो बिल्ड करते हुए नज़र आएंगे। फिर जनाब आपके लिए ये है कि एक अच्छी खबर जो है वो ये कि बहुत सारे जो मसाइल कॉम्प्लिकेटेड हो गए थे, उसमें सेहत के मसाइल भी हैं और जो आपके सोशल इश्यूज़ हैं उनकी भी मैं बात कर रहा हूँ कि वो मसाइल इंशाल्लाह इस हफ्ते में हल होना शुरू हो जाएंगे। और काफ़ी हद तक वो चीज़ है इसी हफ्ते में आपको बेहतरी की शक्ल में नज़र आएगी इंशाल्लाह ताला। और दूसरा मैं आपको बताता हूँ कि जो माली पोजीशन है आपकी, रुपए पैसे से रिलेटेड जो चीज़ है, उसमें बेहतरी का इम्कान नज़र आता है अल्लाह की मेहरबानी से। थोड़ा सा अब जब पैसे आते हैं तो थोड़ा सोच समझ के खर्च करने हैं आपने। बाकी ये है कि जो दोस्त नुमा दुश्मन हैं वो नुकसान पहुंचा सकते हैं, तो आप पहचान करें। बल्कि इस हफ्ते में आपको बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो क्लियर भी होंगी। दोस्त और दुश्मन की पहचान करें, क्योंकि जो दोस्त नुमा दुश्मन है वो आपको नुकसान भी पहुंचा सकते हैं, आपने एहतियात करनी है। और बाकी ये है कि जो कारोबारी हजरात हैं, ख़वातीन हजरात हैं, वो बड़े इम्पॉर्टेंट किस्म के जो कारोबारी मामलात हैं उनको तय कर सकेंगे इंशाल्लाह। और बाकी नए एग्रीमेंट्स में भी आप लोग जाते हुए नज़र आते हैं इस वीक में, बिज़नेस एग्रीमेंट्स जो हैं या नए जॉब एग्रीमेंट्स जो हैं वो। और हाउस वाइफ्स जो हैं उनके लिए ये है कि मेहमान एक्सपेक्ट करें वो इस वीक के अंदर, दूर दराज से, कहीं दूर पार से, दूसरे मुल्क से, जिस तरह आप समझ लीजिए काफ़ी डिस्टेंट जो है, काफ़ी फास्ट से मेहमान जो है ना वो आपके आते हुए नज़र आते हैं। अच्छा जी, इसके अलावा ये है कि आपने ये करना है कि जो जिनके बच्चे भी पढ़ रहे हैं, जिन टॉरियंस के, और वो अब्रॉड ट्रैवल करना चाहते हैं, तो उनके लिए वेल विशेस रखें। और उनके लिए जो आप पॉसिबल अरेंजमेंट कर सकते हैं ना अपने बच्चों की तालीम से रिलेटेड, उनके सुकून से रिलेटेड, वो करें। और इस वक्त जो है बहस मुबाहिसा बच्चों के साथ नहीं करना, बच्चों के ऊपर एहसान नहीं जताने आपने। आप पेरेंट्स हैं अगर, तो फिर आप पेरेंट्स हैं। और जो बच्चे हैं उनका, यानी जो अनमैरिड हैं या जो कनेक्टेड हैं टॉरियंस अपने पेरेंट्स के साथ, उनको चाहिए कि अपने पेरेंट्स की तरफ, अपने एल्डर्स की तरफ जो रवैया है वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रखें। क्योंकि अगर मिसाल के तौर पे आप ट्रैवल कर रहे हैं या आप किसी काम में हैं, तो आपको बुज़ुर्गों की दुआएं तो चाहिए, हर एक की दुआ जो है वो चाहिए। तो ख़ास तौर पे आपने इस चीज़ का ध्यान रखना है। अच्छा, फिर
اس کا جو ہے پڑھنے کے لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ نے کرنا یہ ہے کہ یا لطیف ہو یا اللہ ہو، یہ آپ نے ہر نماز کے بعد ایک تسبیح جو ہے اس کو کرنا ہے اول آخر درود شریف کے ساتھ، یا پھر وہی کہ 3 تسبیحیں جو ہیں وہ فجر کے بعد کر لیں اور 3 رات کو عشاء کے بعد. مگر ڈونٹ forget ٹو ریسائٹ درود پاک اور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، درود پاک پڑھیں اور پھر جو ہے اس پڑھائی کو کریں. اب ہم آپ کو بتاتے ہیں جناب کہ صدقہ جو ہے وہ آپ کیا دے سکتے ہیں یا کیا دے سکتی ہیں. اس میں جناب یہ ہے کہ آپ نے سفید رنگ کا کپڑا، اس کے بعد سفید رنگ کی جو کھیر ہے وہ آپ دے سکتے ہیں، سرخ کپڑا بھی دے سکتے ہیں، چاندی بھی دے سکتے ہیں، دہی بھی، اناردانہ بھی اور آٹا بھی، انڈے، چاول، گوشت، مفید جانور جو ہیں. اپنی استعداد، اپنی حیثیت، اپنی توفیق کے مطابق جو ہے وہ ان چیزوں میں سے کوئی ایک سلیکٹ کر لیں. اگر اللہ نے توفیق دی ہے تو پھر ساری کر دیں. تو یہ ہے کہ یہ کریں، اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے آپ کو توفیق عطا فرمائی. اور باقی یہ ہے کہ آپ نے کرنا یہ ہے کہ اس ویک کے اندر میں ایک دفعہ پھر آپ کو ری فریم کر دیتا ہوں کہ غصے سے، لڑائی جھگڑے سے، بحث مباحثے سے آپ نے پرہیز کرنا ہے اور گریز کرنا. ریزن اس کا یہ ہے کہ وہ لڑائی نہیں تو لمبی کھینچتی ہوئی نظر آتی ہے. یہ تو مطلب میں نے بتا دیا ہے آپ کو. مگر آپ کے کچھ کوسچنز آ رہے ہیں ٹورس سے ریلیٹڈ اور باقی ویڈیو سے بھی ریلیٹڈ، تو میں یہ آپ کو یہاں پہ بتاتا چلتا ہوں کہ تھوڑے عرصے کے بعد میں اس قابل ہو سکوں گا کہ میں آپ کے جو پراپر کوئریز ہیں ان کو میں آنسر کروں، کیونکہ میرے اوپر ابھی جو ہے تھوڑا سا لوڈ ہے کچھ اور ایکنامک کمٹمنٹس کا. تو میں انشاءاللہ ضرور اس کے اوپر جو ہے آپ کے ساتھ بات کروں گا. جی ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں برج جوزہ کی، جس کو ہم اردو، عربی، فارسی میں جوزہ کہتے ہیں اور انگلش میں اس کو بولتے ہیں جیمنائی. جیمنائی جس کا حاکم سیارہ عطارد ہے، اس سے جو منسوب حروف ہیں وہ قاف اور کاف ہیں، نقطوں والی کاف اور سادہ کاف. یعنی اس نام سے ریلیٹڈ، جو اس مہینے سے ریلیٹڈ جس کا عرصہ ہے 22 مئی سے 21 جون تک، اگر آپ حروف سے بچوں اور بچیوں کا نام رکھ لیتے ہیں تو وہ چیز جو ہے وہ آپ کو، آپ کے بچے کو بلکہ پے آف کرے گی، آپ کو بھی کرے گی. ظاہر ہے بچہ یا بچی سکون میں ہے تو آپ کو بھی سکون ہے. تو یہ چیز جو ہے بے اور واو. اچھا، اب آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے دن، آپ پوچھتے ہیں تو بدھ کا دن جو ہے، دن میرے رب کے سارے خوبصورت دن ہیں، حاکم دن جو ہے اس کا بدھ ہے، اور رنگ جو منسوب ہے اس سے وہ پیلا رنگ ہے، یا پھر آپ مکس کلرز جو ہے نا وہ پہن سکتے ہیں یا پہن سکتی ہیں. اور جو پریشس سٹون ہے وہ آپ کا نکلے گا سبز عقیق، زمرد اور فیروزہ. ٹھیک ہے جی. تو یہ آپ اگر کر لیتے ہیں چیزیں، تو بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ چینج ہوتی ہیں، کیونکہ یہ پتھر قسمت نہیں چینج کرتے مگر باڈی انرجیز کو ٹھیک اس لیول پہ لے جاتے ہیں کہ آپ پرفارم کرنا شروع کرتے ہیں پراپر طریقے سے. اچھا جی، اب ہم بات کرتے ہیں آپ کا یہ ہفتہ کیسا رہنے والا ہے جو لگ رہا ہے حساب کتاب سے. میں آپ کو یہ بتا دوں کہ اس ہفتے میں آپ کی خواہشات جو ہیں اللہ تعالیٰ بہت حد تک پوری فرمائے گا. تو آپ ایک انجانی سی جو خوشی ہے نا وہ محسوس کریں گے یا محسوس کریں گی. تو اس میں یہ ہے کہ آپ نے نا بہت ساری چیزوں کا خیال رکھنا ہے کہ بھئی آپ بیمار نہ ہو جائیں. خوراک کا خیال رکھیں، جو ورزش ہے اس کا خیال رکھیں، اور جو آپ سمجھ لیجیے جو آپ کے نامکمل کام تھے وہ بخوبی انجام کے طرف جانا شروع ہو جائیں گے انشاءاللہ. اور اس کی وجہ سے آپ کا جو ڈپریشن کا معاملہ ہے اس میں کمی آئے گی انشاءاللہ تعالیٰ. اور یہ آپ چیک کر لیں کہ جب بھی کوئی مشکل گھڑی آتی ہے نا تو اللہ رب العزت نے اس کی کمپنسیشن دی ہوتی ہے. اب اس ویک میں جیمنائی والے جو ہیں ان کے لیے مشکل تھوڑی سی وقت یہ ہے کہ وہ پوسٹ اور پری ایفیکٹس جو ہیں گرہن کے یا گرہنوں کے اس سے گزر رہے ہیں. تو اس ویک میں تھوڑا سا صبر کے ساتھ آپ نے
ٹائم گزارنا، کیونکہ چاند جیسے ہی اب گھوم کے آپ کے گھر میں آئے گا تو لائف آپ کی جو ہے وہ انشاءاللہ ایزی ہو جائے گی. اور باقی یہ ہے کہ آپ نے جو دینا ہے نا صدقہ جیمنائی والوں نے، وہ میں آپ کو عرض کر دیتا ہوں. آپ نے ثابت مونگ، کپڑا، گائے کا گھی، اور اس کے علاوہ فیروزہ آپ دے سکتے ہیں، اور پرندوں کا گوشت، جو اللہ نے آپ کو استعداد، قوت، طاقت عطا کی ہے اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی، وہ آپ صدقے کے طور پہ دیں. کیونکہ صدقہ جو ہے وہ بلاؤں کو بھی ٹالتا ہے، یہاں تک کہ موت کو بھی ٹال دیتا ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کے اندر بات ہی ایسی رکھی ہوئی ہے. ہم کسی دن صدقے کی فلسفے پہ بھی بات کریں گے انشاءاللہ. اچھا، اب پڑھنے کے لیے میں آپ کو بتا دیتا ہوں. آپ نے پڑھنا ہے یا مقدمو یا اللہ اول و آخر درود شریف پڑھنا ہے آپ نے 11 مرتبہ. اور اس تسبیح کو صبح آپ نے 1 دفعہ، پھر ظہر کے وقت، عصر، یعنی 5 تسبیحیں آپ نے اس کی روز نکالنی ہے، تاکہ روز کرنی ہے، روز پڑھنی ہے، تاکہ آپ کو ایک تو اجر و ثواب ملے، اور دوسرا اس وقت جو بے چینی زندگی میں پھیلی ہوئی ہے، اچھی ویوز آپ ایمٹ کریں گے تو چیزیں جو ہیں وہ آپ کے ساتھ اچھی ہی ہوں گی انشاءاللہ. جی ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں اگلے برج کی، جس کا نام ہے برج سرطان. اس کو عربی میں بھی سرطان کہتے ہیں، اردو میں بھی سرطان کہتے ہیں، اور فارسی میں بھی سرطان کہتے ہیں، انگلش میں اس کو کینسر کہتے ہیں. اور اس کا جو حاکم سیارہ ہے، جو پلانٹ رول کرتا ہے اس کے اوپر، وہ ہے قمر، یعنی چاند، مون. اور حروف جو ہیں جن سے بچوں یا بچیوں کے نام رکھے تو ساری عمر وہ لوگ انشاءاللہ سکھی رہیں گے. ایک ہوتی ہے ہے، اور ایک ہوتی ہے گول، اس سے نام رکھیں. اور دن جو ہے، دن میرے رب کے سارے بہترین ہیں. پیر کا دن کنسیڈر کیا جاتا ہے، آسپیشیس سمجھا جاتا ہے کہ جناب اس دن لک فیور کر رہی ہوتی ہے. وہ پاک پروردگار کی جو ذات ہے وہی کرم کر رہی ہوتی. تو یہ ہے کہ 2 اس کا جو عدد ہے وہ لکی نمبر ہے. دن اس کا پیر ہے. اور رنگ جو ہے، اگر آپ آف وائٹ دودھیا پہنتے ہیں یا پہنتی ہیں تو رزلٹس جو ہیں باڈی انرجی کے چینج ہونے کی وجہ سے زندگی کے رزلٹس جو ہیں وہ بہتر آیا کرتے ہیں انشاءاللہ. اور پتھر جو ہے، یہ جو قیمتی پتھر ہے جو آپ پہن سکتے ہیں، وہ در نجف ہے یا سفید مرجان ہے. تو یہ آپ پہن سکتے ہیں. اچھا جی، اب آپ کے ہفتے کی طرف آتے ہیں. دوستوں اور عزیزوں کے ساتھ ریلیشنز آپ کے انشاءاللہ ٹھیک ہی رہیں گے. اوور آل آپ اپنے جو ساتھی ورکرز ہیں، چاہے آپ جاب کر رہے ہیں یا بزنس کر رہے ہیں، آپ کا سلوک اپنے ساتھی ورکرز کے ساتھ بڑا پازیٹیو ہوگا انشاءاللہ. اور دوسرا یہ کہ مسائل کا جو مثبت حل ہے، بہت ساری چیزیں سامنے پڑی ہوئی ہیں، ان کا جو مثبت حل ہے وہ اللہ تعالیٰ آپ کو عطا کر دے گا انشاءاللہ. اور پھر میں آپ کو بتاؤں کہ کیونکہ یہ اس وقت کی ضرورت بھی ہے کہ آپ اپنے مسائل کو کلیئر کریں. اچھا، میں یہ عرض کرنے لگا تھا کہ آپ نے یہ کرنا ہے کہ کچھ چیزیں فیملی کے اندر جو ہیں وہ اختلافات آپ سمجھ لیں، آپ کی اپنی جو فیملی ہے، اگر آپ شادی شدہ ہیں اس کے اندر، یا غیر شادی شدہ ہیں تو اس فیملی میں بھی کچھ لڑائی جھگڑے کا امکان ہے. تو آپ نے بڑے فہم شعور کے ساتھ چیزوں کو سمجھ کے میڈییٹر جو ہے، اگر آپ کو بننا پڑے تو آپ نے بن جانا ہے. اچھا، اب میں آپ کو یہ کہنے لگا ہوں کہ مالی پوزیشن جو ہے وہ آپ کی بڑی ماشاءاللہ مستحکم رہے گی انشاءاللہ تعالی. اور پھر یہ ہے کہ آپ لوگوں نے نا دیکھا ہوگا کہ پچھلے جو آپ سمجھ لیں 1 سے 1.5 مہینے کا ٹائم ہے کینسیرینس کا، وہ تھوڑا سا اپس اینڈ ڈاؤنس کا ٹائم رہا. اب آنے والے جو ویکس ہیں انشاءاللہ یا منتھس ہیں، اس میں چیزیں آپ کے لیے بہت بہتر ہونے جا رہی ہیں اللہ کی مہربانی سے. دوست آپ کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے، اللہ تعالیٰ وسائل آپ کے لیے پیدا فرمائے گا انشاءاللہ. اور غصے اور جذبات کے اوپر آپ نے قابو رکھنا ہے. باقی جو بزنس سے ریلیٹڈ امور ہیں ان کے اندر انشاءاللہ فائدہ ممکن ہے، مگر یہ کہ اخراجات پہ کنٹرول رکھیں.
ضرورت سے زیادہ بڑھانے کی ضرورت نہیں ہے. جہاں پہ خرچ کرنے کی ضرورت ہو صرف وہیں پہ خرچ کریں اینڈ دیٹس اٹ. اور دوسرا یہ کہ سوچ میں بھی آپ کے اس دفعہ یہ ویک آپ کو بتائے گا کہ پختگی جو ہے وہ آ رہی ہے. اور باقی یہ ہے کہ جو آپ کے قریبی عزیز قریبی رشتہ دار ہیں ان کے ساتھ بھی کوشش کریں کہ اگر پیچ اپ ہو سکتا ہے تو کر لیں، کیونکہ وہ اس وقت آپ کی طرف بڑھنا چاہتے ہیں تو دیکھیں. اور دوسرا یہ کہ آپ نے یہ کرنا ہے جناب کہ جو خواتین ہیں جو ہاؤس وائفز ہیں یا جو خاص طور پہ ورکنگ لیڈیز ہیں ان کے لیے بھی میں بتاتا ہوں. ورکنگ لیڈیز اپنے سراؤنڈنگ کا خیال رکھیں اس ویک میں، یعنی ویسے تو ہمیشہ رکھنا چاہیے اس ویک میں خاص طور پہ. اور کسی خاتون کو جو گھر میں ہے جو ہاؤس وائف ہے اس کو میں یہ نہیں ایڈوائز کروں گا کہ جناب اس وقت وہ کوئی ایکسٹرا ٹریول جو ہے وہ کر لے. ان ڈیو ٹریول جو ہے وہ ایسے جی میں چلی جاتی ہوں بچوں کے ساتھ، یا وہ اس چیز کو آپ نے ایوائڈ کرنا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نے پڑھنا کیا ہے جناب. پڑھنے کے لیے یہ ہے کہ نماز تو آپ نے پڑھنی ہے، اس کے بعد آپ نے کیا اس کو بولتے ہیں قرآن پاک ہے یا جو آپ کے جو ریلیجس جو بھی آپ کے بلیفس ہیں ان کے حساب سے اپنی میڈیٹیشن کریں، عبادت کریں. مگر آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے پڑھنا ہے یا رافع، یا اللہ ہو یا رافع بھی پڑھ سکتے ہیں، یا رافع بھی پڑھ سکتے ہیں. اور آپ نے کوشش یہ کرنی ہے کہ ہر نماز کے بعد جو ہے نا وہ ایک تسبیح یا 2 تسبیحات جو ہیں وہ آپ پڑھ لیجئے. اور اول آخر درود شریف جو ہے وہ 11 مرتبہ ایٹ لیسٹ آپ نے پڑھنا ہے. اور اس کے علاوہ آپ نے درود شریف کو کثرت سے پڑھنا ہے، کیونکہ میرا پیارا رب اور اس کے فرشتے دن رات ہمہ وقت اس خوبصورت ترین عمل میں مصروف ہیں کہ میرے آقا، اس کائنات کے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کے اوپر اور ان کی آل اولاد پر درود اور سلام بھیجتے ہیں. تو ہم نے بھی یہی کرنا ہے. اس کے علاوہ اب صدقہ جو ہے وہ میں آپ کو عرض کیے دیتا ہوں کہ سفید میٹھی کھیر، دہی، چاندی، انڈے، آٹا، چاول، سفید رنگ کا کوئی جانور، سفید رنگ کا کوئی کپڑا، یا جو کوائنز ہوتے ہیں اس میں آپ جو ہے وہ صدقہ، نقد جو سکے ہوتے ہیں ان میں آپ صدقہ دے سکتے ہیں. صدقہ آپ نے کس کو دینا ہے؟ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جو آپ کے قریب ترین ہے اور مستحق ہے وہاں سے کوشش کریں آغاز ہو. اس کے بعد اپنے گھر سے باہر جائیں، محلے میں دیکھیں، دوستوں کو دیکھیں، ارد گرد جو ہے وہ گھوم جائیں، پھر جائیں اللہ کی زمین پہ، دیکھیں جہاں پہ جو مستحق ہے اس کو دیں. اور خاموشی سے اس کے تاثرات جو ہیں وہ بھی دیکھنے کی ضرورت نہیں، خاموشی سے واپسی کا راستہ لیں. جی ناظرین، اب ہم بات کرتے ہیں اگلے برج کی جو کہ ہے برج اسد. اسد جو ہے عربی، اردو، فارسی میں اور انگلش میں لیو. اور اس کا جو عرصہ ہے وہ 24 جولائی سے 23 اگست تک جو ہے اس کو کنسیڈریشن میں رکھ کے پڑھا جاتا ہے کہ یہ برج اسد کا عرصہ ہے. جو بچے یا بچیاں لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں، سوال کرتے ہیں جی ہمارا جو ہے وہ ستارہ بتا دیں، جن کو ڈیٹ آف برتھ پتہ ہے تو وہ اگر 24 جولائی سے 23 اگست کے درمیان، یا ایون اگر 24 جولائی کو بھی پیدا ہوئے ہیں اور 23 اگست کو بھی پیدا ہو رہے ہیں تو وہ بھی لیو ہی ہیں. اور اس کا حاکم ستارہ جو ہے وہ سن ہے، شمس جس کو کہتے ہیں. اور میم صرف ایک حرف ہے، میم یا ایم، جس سے اس برج کے تحت پیدا ہونے والے بچے یا بچیوں کے نام رکھنے چاہیے، کیونکہ نام جو ہے اس کا امپیکٹ پوری زندگی میں انسان کے ساتھ چلتا ہے. تو نام سوچ سمجھ کے رکھیں. اچھا، اور اس کا جو دن ہے، دن میرے پیارے رب کے سارے بہترین ہیں. سنڈے، اتوار کا دن جو ہے وہ اس کے لیے اچھا کنسیڈر کیا جاتا ہے. اور جو لکی نمبر ہے وہ ہے 1، ایک نمبر جو ہے. اور جو رنگ ہے وہ سنہرا، یعنی اس کو جو گولڈن آپ کہہ لیں، گولڈن کلر جو ہے سنہرا ہی ہے وہ آپ پہن سکتے ہیں. یا پھر یہ ہے کہ جو پیلا رنگ ہے، بہت ڈارک ترین پیلا، وہ بھی پہن سکتے ہیں. اس کے علاوہ اس کے ساتھ جو ریلیٹڈ جیم سٹون ہے وہ یاقوت ہے یا ہیرا ہے. اگر آپ یہ پہن لیتے ہیں تو چیزیں جو ہیں وہ آپ کی اللہ کی مہربانی سے باڈی انرجیز کا جو لیول ہے وہ بہت اچھا ہو جاتا ہے. اچھا جی، اب ہم آپ کے
वीक की तरफ आते हैं कि आपका वीक कैसा रह सकता है। दोस्तों का जो कोऑपरेशन है वो रहेगा इंशाल्लाह, और जो सैर व सयाहत का प्रोग्राम है वो काफ़ी ज़्यादा खुशगवार रहने के चांसेस लगते हैं, रहेंगे इंशाल्लाह। और जो मकासद हैं आपके जायज़, उनमें आपको कामयाबी मिलती हुई अल्लाह की तरफ से नज़र आती है। और जो शरीक हयात हैं, जो लाइफ पार्टनर हैं, उनका ताउन हासिल रहेगा, आपको ताउन मिलता रहेगा इंशाल्लाह। और जनाब उससे ये होगा कि जब कोऑपरेशन में दोनों लाइफ पार्टनर्स हैं, या एक हार्मनी है जिसके साथ मतलब जो दोनों के बीच में है, तो उसकी वजह से कि घरेलू माहौल जो है वो बहुत ज़्यादा खुशगवार इंशाल्लाह रहेगा और साजगार रहेगा बहुत सारी चीज़ों के लिए। कारोबार जो है वो आपका वुसअत इख्तियार कर सकता है। जो लोग एक्सपेंशन का सोच रहे हैं, थोड़ा सा टाइम लें, मगर ये कि कॉन्क्रीट काम करें, तो फिर इस हफ्ते में काम कॉन्क्रीट कर लें, और नेक्स्ट आने वाले डेज़ में आप देखेंगे कि कारोबार आपका इंशाल्लाह वुसअत इख्तियार कर जाएगा, और आमदनी जो है उसमें भी खातिर खा जो है इजाफा होने का कभी इम्कान है, बड़ा बेहतरीन किस्म का। और जहन जो है थोड़ा सा रहेगा आपका एंटेंगल रहेगा छोटी छोटी परेशानियों में। ज़रूरत नहीं है, दुरूद शरीफ पढ़ते रहें, और बाकी जो सफ़र आप करेंगे तो उसमें भी मुमकिन है आप थोड़े से ओवर थिंक कर रहे हो चीज़ों को लेके, तो इस चीज़ को आपने अवॉइड करना है। अच्छा जी, अब हालात जिस तरह के आपको नज़र आएंगे, आप कोशिश यही करते हुए नज़र आते हैं कि अपने हालात के हिसाब से फ़िलहाल अपने आप को ढाल लिया जाए, तो अच्छी बात है। उसमें बहुत सारी, अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ एक चीज़ पे कर रहे हैं तो कुदरत फिर दूसरी 10 चीज़ों पे आप से लोगों का या मामलात का कॉम्प्रोमाइज़ जो है वो करवाती है, लोग फिर आपके आगे झुकते हैं। आपने ये करना है कि जिनके साथ आपका कोई मतलब इस तरह का रिश्ता है, माँ है, बाप है, बहन है, भाई है, बीवी है, खावंद है, या एक दूसरे को पसंद करने वाले हैं, जो मैंने पहले रिश्ते बताए उनमें आप थोड़े से वोकल हों। अपनी खुशी जो है, अपने अंदर का जो वो है एक गिली, उसको आप ना शेयर करें अपने जो करीबी रिश्ते हैं उनके साथ। अच्छा, फिर जो शादीशुदा अफराद हैं, ये मैं ख़ास तौर पे उनके लिए कह रहा हूँ, और जिनके बच्चे भी हैं, तो उनके लिए ये है कि जो बच्चे हैं वो राहत का बायस बनेंगे इंशाल्लाह। यानी बच्चों की तरफ से जो परेशानी पीछे लाक आ रही थी, वो अब इस हफ्ते में एकदम कुछ अल्लाह पाक की तरफ से बेहतरी ऐसी होगी कि बच्चे जो हैं वो आपके लिए राहत का बायस बनेंगे। और काम जो है इसमें अल्लाह की मेहरबानी से तेज़ी होगी, चाहे आप मुलाजमत पेश हैं, चाहे आप अपना कारोबार कर रहे हैं, काम जो भी आपका रिलेटेड प्रोफेशन है उसमें तेज़ी रहेगी इंशाल्लाह। और अल्लाह ताला की मेहरबानी से जो है फ़ायदा वो आपको होता हुआ नज़र आता है। बाकी ये है कि सोच में वुसअत मैंने अर्ज़ किया, और संजीदा अमूर पर गुफ्तगू आप कर सकेंगे, और उससे जो है बेहतरी के नताइज जो हैं वो बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त आएंगे इंशाल्लाह ताला। तो जो हाउस वाइफ्स हैं जिनका ताल्लुक़ आप समझ लीजिए दरमियानी इनकम वाले घरों के साथ है, उनके लिए ये वीक जो है ये थोड़ा सा आप समझ लें कि थोड़ा सा बर्डन ज़्यादा हो सकता है। गेस्ट आएंगे आपके पास, तो अपने ख़र्चों को जो है वो आपने बैलेंस करके चलना है। यानी मिसाल के तौर पे, अगर आपके पास आपके ससुराल से गेस्ट आ रहे हैं और इन कंपैरिजन आपके मैके से भी आ रहे हैं, तो दोनों का खर्च जो है वो बैलेंस, और कोशिश कीजिए कि सेविंग के साथ हो। ये नहीं आपने करना कि जी मेरे वालिदैन आ रहे हैं, आप खातून हैं तो उनके लिए ज़्यादा और ये जो है कम, या वाइस वर्सा। तो ध्यान आपने इस चीज़ का ख़ुद रखना है। बाकी ये है कि अज़ीज़ व अक़ारब के साथ जो लोग मिल के बिज़नेस प्लान कर रहे हैं लियो वाले, उनके लिए ये है कि इस हफ्ते में बैठें और कारोबारी उमूर को तय करें इन ब्लैक एंड वाइट, तो जो हैं वो चीज़ें आपके लिए बेहतरीन स्टार्ट होती हैं इस हफ्ते से। अच्छा जी, अब हम आपको बताते हैं हुजूर पढ़ना क्या है। आपने पढ़ना है
درود شریف پڑھنا ہے اول آخر 11 مرتبہ، اور یا قویو یا واسعو یہ آپ نے جو ہے اس کو پڑھنا ہے 5 نمازوں کے بعد. 2 تسبیحیں پڑھ لیں یا ایک پڑھ لیں، مگر اس کو پڑھنا ضرور ہے 11 مرتبہ اول آخر درود شریف کے ساتھ، کیونکہ یہ وہی عمل ہے جو میرا پیارا رب ہمہ وقت اس وقت کرنے میں مصروف ہے اپنے فرشتوں کے ساتھ. تو یہ ہو گیا. اس کے بعد میں آپ کو صدقہ آپ کا عرض کر دیتا ہوں کہ صدقہ جو ہے وہ آپ کے لیے دینا جو بہت اچھا ہے انشاءاللہ. جیسے دیکھیں صدقے سے نا بلائیں ٹلتی ہیں، موت تک کو ٹال دیتا صدقہ، اللہ تعالیٰ کا پاک فرمان ہے. تو اس کا جو ہے آپ نے کرنا یہ کہ گندم، سرخ کپڑا، سنہری کپڑا، چنے کی دال، مسور کی دال، کالا گڑ، اور جو ہوتا ہے نا آپ سمجھ لیجیے جانور آپ لے لیں، یا گوشت کا صدقہ جو ہے وہ آپ دے دیں، جو آپ کو توفیق اللہ پاک عطا کرے. زندہ جانور ہے تو بہت اچھا ہے، ورنہ یہ ہے کہ آپ گوشت بھی صدقے میں دے سکتے ہیں. تو اپنا خیال رکھیں، یہ چیزیں جو ہیں یہ لے کے چلیں، چیزیں بہتر ہوں گی لائف میں انشاءاللہ. جی ویورز، اب ہم بات کرتے ہیں ایک بڑا سینسٹیو، ڈیلیکیٹ، خوبصورت زوڈیک سائن ورگو، سنبلہ کا جو ریلیشن ہے، یعنی اس کا جو حاکم سیارہ وہ اس سال کے ون آف دا رولنگ پلانٹس مرکری کے ساتھ اس کا تعلق ہے، عطارد کے ساتھ. اور اس کے ساتھ جو منصوب حروف ہیں وہ بیسیکلی پے اور غین ہیں، POR GH. اس سے نام رکھنے چاہیے بچوں یا بچیوں کے جو اس برج کے تحت پیدا ہوتے ہیں، جو کہ 24 اگست سے لے کر 23 ستمبر تک جس کا عرصہ ہے. تو یہ چیز جو ہے یہ کنسیڈر کیا کریں جب بچے یا بچیاں پیدا ہوتے ہیں نام رکھنے کے لیے. یہ ورڈز جو ہیں، حروف جو ہیں، یہ آپ دیکھا کریں، الفابیٹس جو ہیں. اور دن اس کے لیے کنسیڈر کیا جاتا ہے بدھ، لکی ڈے، ایوری ڈے از لکی ڈے، اللہ نے بنایا سب بہترین ہے. اور عدد جو ہے اس سے جو ریلیٹ کر رہا ہے وہ ہے 5، لکی نمبر جو آپ پوچھتے ہیں 5 نمبر ہے. اور رنگ جو ہے وہ ہے پیلا. اور پتھر جو یا جیم سٹون یا قیمتی پتھر جو آپ پہن سکتے ہیں وہ آپ پہن سکتے ہیں زمرد اور فیروزہ. تو یہ 2 جو پتھر ہیں یہ پہنے، باڈی انرجیز کو چینج کر کے بہتر فیصلے ہوں گے. اور پھر اس طریقے سے چلے ہم کہہ سکتے ہیں جی قسمت پہ اثر شاید پڑ سکتا ہو، مگر یہ بیسیکلی ہیلنگ کے لیے ہیں پتھر، نہ کہ آپ اس سے کوئی وہ لگا لیں، امید لگا لیں یہ میں نے پہن لیا تو ٹھیک ہو، کیونکہ کرنے والا جو ہے وہ میرا پاک رب ہے، اسی نے کرنا ہے. اب ہم آتے ہیں جناب، آپ کا ہفتہ جو ہے وہ کیسا رہتا ہے وہ نظر آتا ہے. اچھا جی، ملازمت پیشہ افراد جو ہیں ان کے لیے یہ ویک بہت اچھا ہے، کیونکہ ملازمت سے جو متعلقہ معاملات ہیں وہ بڑے احسن اچھے طریقے سے چل سکیں گے انشاءاللہ. اور یہ ہے کہ عزیز و رشتہ داروں کی بھی بڑی آپ کے ساتھ قربت ہے بھی، اس ہفتے رہے گی بھی. اور جو آپ کے نیبرز ہیں، ہمسائے، وہ آپ کے ساتھ کوآپریٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی. آپ کی بہت ساری چیزیں ہیں جس کے اندر آپ کے ہمسائے جو ہیں انوالو ہوں گے، پازیٹیو چیزوں کی میں بات کر رہا ہوں، ان کے اندر انوالو ہوں گے، آپ کو ہیلپ آؤٹ کریں گے انشاءاللہ. باقی جو کام ادھورے رہ گئے تھے، جو آپ سمجھ لیں آپ کے مشنز جو ادھورے رہ گئے تھے وہ مکمل ہوتے ہوئے اللہ کی مہربانی سے نظر آتے ہیں، اور کام جو ہیں وہ آپ کے بخوبی انجام کو پہنچتے ہوئے نظر آتے ہیں. خواہشات کی تکمیل اور محبت سے متعلقہ معاملات میں انشاءاللہ آپ کو خاطر خواہ جو فائدہ ہے وہ ہوگا، اور عہد و پیمان کی جو فضا ہے وہ قائم ہو سکے گی. اچھا، میں یہاں پہ نا ایک چیز آپ کو کلیئر کرتا ہوں کہ ہمارے ارد گرد کچھ لوگ ایسے ہیں جو بزنس سے ریلیٹڈ ہیں، ہاؤس وائفز ہیں، سیاست سے ریلیٹڈ خاص طور پہ جو میں ذکر کرنے لگا ہوں، یہ بڑے ڈیلیکیٹ، بڑا ان کا نا ایک عجیب سا ایک طرز زندگی ہے. اس وقت بہت سارے جو لوگ ہیں وہ پاکستان کی اگر پالیٹکس دیکھتے ہیں تو اس کے اندر ان کا جن کا تعلق ورگوں سے ہے، وہ ایک کرٹیکل ٹائم سے گزرتے ہوئے ایک بہتر ٹائم کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں انشاءاللہ تعالی. اچھا، اب یہ ہے کہ آپ نے تسلی رکھنی ہے، ہمت نہیں ہارنی، چیزیں بہتر ہونے والی ہیں آپ کے لیے انشاءاللہ تعالی. اور باقی آپ کے جو سوشل میٹرز ہیں وہ بھی انشاءاللہ بہتر ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں اس ہفتے میں. گفتگو جو ہے میں عرض کر رہا تھا کہ بہت محتاط طریقے سے ڈیزائن کر کے سوچ کے
پھر کریں، چیزوں کے نتائج جو ہیں وہ انشاءاللہ آپ کے حق میں آتے ہوئے نظر آتے ہیں. کیونکہ یہ جو ویک ہے اس میں اینگلز جو ہیں وہ کچھ اس طرح کے ایسپیکٹس بنیں گے کہ چیزوں کا وے آؤٹ جو ہے وہ بنتا ہوا نظر آئے گا، اور وہ پاسبل اس وقت ہوگا جب آپ کی کمیونیکیشن جو ہے وہ ٹھیک رہے گی. اچھا، اب جناب آپ کو میں پڑھنے کے لیے جو ہے وہ بتاتا ہوں. یا حفیظ ہو یا اللہ ہو، یہ آپ نے جو ہے اس کا ورد رکھنا ہے. چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بھی پاک حالت میں پڑھیں اس کو. اور ہر نماز کے بعد جو ہے آپ 2 تسبیحیں جو ہیں وہ پڑھیں، یا حفیظ ہو یا اللہ ہو. اول و آخر 11 مرتبہ درود شریف پڑھیں، اور یہ ہر نماز کے بعد جو ہے یہ ورد کریں. اس ہفتے میں خاص طور پہ یہ ورد کریں. بہت ساری چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے آپ کو. اللہ نے آپ کو اگر بچا کے رکھا ہوا ہے تو آپ دشمن سے محفوظ رہیں گے، آپ نظر بد سے، حسد سے، آپ نقصان سے، جانی مالی کسی قسم کا بھی اس سے محفوظ رہیں گے. یا حفیظ یا اللہ ہو آپ نے پڑھنا ہے. اور اس کے علاوہ میں صدقہ جو ہے وہ آپ کو بتا دیتا ہوں، کیونکہ صدقہ جو ہے وہ اپنا بلاؤں کو ٹالنے والی پاک ذات کا وعدہ ہے، وہ چیز اللہ تعالیٰ نے بنائی ہے. اور ٹھیک ہے، تو یہ صدقہ جو ہے نا یہ آپ نے دینا ہے، اور صدقہ دے کے آپ نے فیل کرنا ہے کہ آپ لوگوں کے لیے چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہوئی ہیں. اب ورگو والے جو ہیں وہ صدقہ نوٹ کر لیں. وہ صدقہ یہ ہے کہ آپ ثابت منہ، سبز رنگ کا کپڑا، گائے کا گھی، فیروزہ اور پرندوں کا گوشت، ان میں سے جو اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے ورگو والوں، آپ اس میں سے سلیکٹ کر لیں. جو لوگ سب چیزیں افورڈ کرتے ہیں وہ سب کا دے دیں، اور مستحقین کو دیں. سب سے پہلے دیکھیں کہ گھر میں سے چیریٹی بگینز ایٹ ہوم ہوتا ہے معاملہ، تو اپنے گھر میں دیکھیں کہ کون مستحق ہے. گھر کے آس پاس دیکھیں، کوئی کزن، کوئی رشتہ دار عزیز، یہاں سے سٹارٹ کریں. اور اس کے بعد آپ جو ہے گلی میں، محلے میں، دوست احباب جو بھی آپ کو نظر آئے صدقہ دیں. کیونکہ صدقہ جو ہے نا وہ بلاؤں کو ٹالتا ہے، اور یہ بات بالکل حقیقت ہے، آزمائی ہوئی آزمودہ بات ہے.